इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। कि सरकारे मदीना की विलादत से पहले, सरकारे मदीना की आमद से पहले अंबियाए किराम बशारत देते रहे कि हमारे बाद इमामुल अंबिया आने वाला है, नबियों का इमाम आने वाला है, नबियों का ताजदार आने वाला है, नबियों का आका व मौला आने वाला है, नबियों का पेशवा आने वाला है, नबियों का मुक्तदा आने वाला है। अंबियाए किराम मेरे आका की आमद से पहले बशारतें देते रहे, लेकिन हुजूर गौसुल आजम की शान अल्लाह ने वलियों में वो रखी जो शान अल्लाह ने नबियों में उनके नाना जान को दी थी, वो शान अल्लाह ने वलियों में गौसुल आजम दस्तगीर को अता फरमाई। गौस पाक की विलादत भी नहीं हुई थी उस वक्त इमाम हसन बसरी तकरीबन 350 से 400 साल पहले कहते हैं कि बगदाद में एक अल्लाह का बरगजीदा बंदा जाहिर होगा और वो बगदाद की जामा मस्जिद के मिंबर पे बैठ कर कहेगा, कदमी हाज़िही अला रक़बति कुल्ली वली जिल्लाह, मेरा ये कदम हर वली की गर्दन पर है और वो वलियों का सुल्तान और ताजदार होगा। उम्मते मुहम्मदिया में अल्लाह ने किसी वली को वो शान अता नहीं फरमाई जो शान अल्लाह अब्दुल कादिर जिलानी को अता फरमाएगा। गौस पाक की विलादत से पहले ये बात हो रही है। उसके बाद आप देखें हजरत इमाम हसन अस्करी जिस वक्त दुनिया से कूच करने लगे, दुनिया से तशरीफ ले जाने लगे, तो आपने आखिरी मर्तबा जब नमाज अदा फरमाई तो अपना मुसल्ला लपेटा और मुसल्ला लपेट करके अपने शहजादे को दिया और फरमाया, जब तुम्हारा इंतकाल होने लगे तो तुम जिसको मोतबर समझना ये मुसल्ला उसको देना, जब उसका इंतकाल होने लगे तो वो जिसको मोतबर समझे ये मुसल्ला उसको दे, उसका इंतकाल होने लगे तो ये मुसल्ला वो उसको दे जिसको वो मोतबर समझता है। कहा बाबा ये मुसल्ला जो मुंतकिल होगा तो जाएगा कहां? इरशाद फरमाया बगदाद में एक बंदा जाहिर होगा, उसका नाम अब्दुल कादिर जिलानी होगा, ये मुसल्ला उसको दिया जाएगा। इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मते मुहम्मदिया में किसी वली को वो मकाम अता नहीं किया जो मकाम अल्लाह अब्दुल कादिर जिलानी को अता फरमाएगा। और उसके बाद सज्जदुत ताइफा हजरत सैयदना जुनैद बगदादी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बगदाद की मस्जिद के मिंबर पे बैठ के कहते हैं, आज हमारी विलायत के डंके हैं, लेकिन इसी जमीन पर एक ऐसा जवान जाहिर होगा कि जो कहेगा मेरा कदम हर वली की गर्दन पर, तो सारे वली उसके आगे अपनी गर्दन को झुका देंगे। सरकार गौसुल आजम दस्तगीर रज़ी अल्लाह तआला पीराने पीर की शान ये है कि आपकी आमद से पहले ही गलगला हो रहा है कि सैयदुल औलिया आने वाला है, सैयदुल औलिया आने वाला है, वलियों का सुल्तान आने वाला है। और आप जानते हैं जब मेरे आका अलैहिस्सलाम माँ के पेट में तशरीफ लाए तो अंबिया आकर बशारत देते हैं कि तुम्हारे यहाँ आमिना, तुम्हारे यहाँ नबियों का सरदार आने वाला है। जब गौस पाक माँ के शिकम में आए तो इमामुल अंबिया खुद तशरीफ लाए, फरमाया उम्मतुल जब्बार तू वलियों के सुल्तान की माँ बनने वाली है। मेरे आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम फरमाते हैं जब मैं माँ के पेट में 4 महीने का था हमल की शक्ल में, तो मैं लौहे महफूज पर चलने वाले कलम की आवाज को सुना करता था। ये उनके नाना की शान है। गौसे पाक की शान देखें, माँ के शिकम में रह करके किस तरीके से आप अपनी करामत का इजहार कर रहे हैं। लोग ये कहें कि इसका सबूत क्या है, यकीनन मैं इस पर दलीलें पढ़ सकता हूँ, लेकिन वक्त में गुंजाइश नहीं। जिसको दलील चाहिए मुझसे आके मुलाकात करें। हुजूर गौसुल आजम दस्तगीर की सीरत में ये बात लिखी हुई है। एक मर्तबा उनकी अम्मी नमाज पढ़ रही है और आपने नमाज में कुछ जल्दी कर दी, यानी मामूल से हट करके नमाज थोड़ा सा तेज पढ़ना शुरू किया, तो अंदर से आवाज आई, अम्मी अल्लाह की इबादत जरा इत्मीनान से करें। आपकी अम्मी जान कहती है अब तक मुझे कोई अम्मी कहने वाला नहीं था, मैंने दाएं बाएं देखा, ये अम्मी कह के लुकमा कौन देता है। ये मेरी पूरी गुफ्तगू आप तवज्जो से सुने, इसका ऐन बड़ा हसीन होगा, आपको पता चलेगा भी। अल्लाह अकबर, मेरे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों तुम्हारी आंखें ठंडी होगी अभी। अल्लाह अकबर, गौसुल आजम दस्तगीर की अम्मी कहती है अब तक कोई अम्मी कहने वाला नहीं था, मैंने दाएं बाएं देखा, अम्मी कह के कौन पुकार रहा है। इसलिए कि अम्मी कहने वाले जो है वो यूं अचानक थोड़ी जमीन पर उबल आते हैं, ये आसमान से थोड़ी बरसते हैं। अम्मी कहने वाला 2 साल तक के दूध पीता है, तब कहीं जाकर लुकमत के साथ अम्मी
کی تو میرے شکم سے آواز آ رہی تھی, امی اللہ کی عبادت ذرا اطمینان سے کرنا, دنیا حیران ہے, عبد القادر کا یہ مقام ہے تو نبیوں کے امام کی شان کا عالم کیا ہو. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, جشن غوث اعظم, نگراں سنی دعوت اسلامی. سبحان اللہ. رسول سبحان پاک اللہ. تشریف لائے تو مہر نبوت لے کر کے آئے, غوث الاعظم تشریف لائے تو مہر ولایت لے کر آئے. آپ کہیں گے یہ مہر ولایت آپ کہاں سے لائے؟ مہر ولایت تحفۃ القادریہ حضرت شیخ ابو المعالی کی اٹھا کر کے دیکھیں, ملا علی قاری کی کتاب اٹھا کر کے دیکھیں, تفریح الخاطر اٹھا کر کے دیکھیں, اور پھر فتاوی رضویہ اٹھا کر کے دیکھیں. فتاوی رضویہ میں اختصار اور دوسری کتابوں میں اس کی تجزیہ و تفصیل موجود ہے کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم جب لامکاں پر جانا چاہتے تھے اس وقت میرے سرکار کی بارگاہ میں نہ ابھی جبریل ہے, نہ رفرف ہے, نہ براق ہے. اللہ اکبر. لگام چھوٹی, امید ٹوٹی, نگاہ حسرت کے ولولے تھے. اس وقت جبریل بھی نہیں وہاں جا رہے ہیں. آقا کریم کو ندا آتی ہے, ادن منی ادن منی ادن منی ادن منی. محبوب اور قریبا, حبیب اور قریبا, حبیب اور قریبا, پیارے اور قریبا. شارح بخاری ملا علی قاری لکھتے ہیں کہ جس وقت میرے آقا نے مکان سے لا مکان جانے کی طرف قدم اٹھانا چاہا, ابھی حضور مقام کے اختتام پر ہے اور لا مکان کی شروعات ہونے والی ہے, ابھی کوئی ہے نہیں, حضور لا مکان پہ قدم رکھنا چاہتے ہیں. اب آپ سوچ سکتے ہیں یہاں تو تصورات بھی جواب دیتے ہیں, کیف کے پر بھی جلتے ہوئے نظر آتے ہیں. کوئی کہے تو کیا کہے, کوئی سنے تو کیا سنے. مکان سے میرے نبی لا مکان پر جانا چاہتے ہیں, حضور کے قدم اٹھتے نہیں, ادن منی کا شوق کھینچتا ہے. ایسے میں ایک جوان ظاہر ہوتا ہے اور وہ عرض کرتا ہے یا رسول اللہ یہ میرا کندھا حاضر ہے, آپ اس پر قدم رکھیں. اس وقت اس جوان کے کندھوں پر مصطفیٰ جان رحمت نے قدم رکھا, ایک قدم عبد القادر کے کندھے پر اور دوسرا قدم لامکاں پر. اس وقت میرے سرکار جس وقت لامکاں پر گئے تو عرض کی اللہ یہ کون جس کی طرف میرا دل کھنچتا ہے. اس پر بھی تو توجہ کریں, نماز میں ہو اگر انسان تو دکان مکان کی طرف دل کھنچے تو عیب ہے. نبی لا مکان پہ جا کے کہے یہ جوان اتنا پرکشش کیسے ہے کہ اس کی طرف میرا دل کھنچتا ہے. آواز آئی محبوب یہ تیری اولاد سے ہے, اس کا نام عبد القادر جیلانی ہے. جو مقام نبیوں میں تجھے دیا ہے وہ مقام ولیوں میں اس کو عطا کیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اسی معراج کے قدم لینے کی برکت تھی کہ غوث الاعظم دستگیر جب پیدا ہوئے تو آپ کی پیٹھ پر نبی پاک کا نقش قدم موجود تھا, نقش پا موجود تھا. حضور علیہ السلام اور سرکار نے دعا دی, اللہ میرا قدم اس نے لیا, اس کا قدم میری امت کے سارے اولیاء نے. ایک مرتبہ کسی صاحب نے حضور کی بارگاہ میں حاضری دی, عرض کی یا رسول اللہ وہ بغداد کا جوان کہتا ہے میرا قدم ہر ولی کی گردن پر ہے, اس کو یہ کہنا جائز ہے کہ ناجائز ہے؟ آقا نے فرمایا یہ عبد القادر کہتا ہے نا. ہاں یا رسول اللہ. سرکار فرماتے وہ اللہ کے حکم سے کہتا ہے اور ہر وقت عبد القادر میری نظروں میں رہتا ہے, یہ میرے غوث کی شان ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے امام الانبیاء کو سب سے بدترین حالات جس زمین کے ہو گئے تھے اور زیادہ جس زمانے میں لوگ بگڑ گئے تھے اس زمانے میں اللہ نے امام الانبیاء کو بھیجا اور حضور نے 23 سال کی قلیل مدت میں بگڑے ہوئوں کو سدھار دیا. جو نہ تھے خود راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے, کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. آسمان ہدایت کا تارا بنا دیا 23 سال کی قلیل مدت میں. اور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کو اس وقت ظاہر کیا جب اسلام کا نام تھا, اسلام نہ رہ گیا تھا, اسلام مرنے کے قریب تھا, ختم ہونے کے قریب تھا. کیونکہ اسلام تو ختم کبھی نہیں ہوگا, کیونکہ اللہ فرماتے هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون. یہ دین غالب ہو کر رہے گا, لیکن کبھی کبھی کمزور ہوا ہے, تو جب کمزور ہوا ہے تو طاقتوروں کو بھیجا گیا ہے. یہ خاص بات عرض کر رہا ہوں. اور یہ بھی سن لیں جب بھی دین کو ضرورت پڑی علی کے گھر کا فرد ہے. واہ سبحان اللہ, یہ خاص بات ہے.
جب بھی دین کو ضرورت پڑی علی کے گھر کا فرد آیا. 60 ہجری میں جب دین کو زوال پذیر کرنے کی ضرورت آئی تو علی کے گھر کے 72 آئے. حق ہے. علی کے گھر سے آئے. جب 5ویں صدی میں دین مٹانے کی کوشش کی گئی تو بھی علی کا بیٹا عبد القادر جیلانی کو بھیجا گیا. ہندوستان میں اسلام کا پرچم لہرانے کے لیے علی کا بیٹا مسعود سالار غازی کو بھیجا گیا. اس کے بعد سرکار معین الدین اجمیری کو بھیجا گیا. اس کے بعد دلی پر محبوب الہی کو بھیجا گیا. اس کے بعد اللہ اکبر کلیر میں صابر کلیر کو بھیجا گیا. اسی طریقے سے دیکھیں اور جب آخر میں دین سمٹ جائے گا دجال کا فتنہ زوروں پر ہوگا اس وقت بھی کسی اور کی اولاد نہیں آئے گی مہدی علی کا بیٹا بن کر کے آئے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ ہر جگہ علی کا خون کیوں ہے دین کے لیے؟ حق ہے. ہر جگہ دین کے لیے علی کا خون کیوں ہے؟ اس لیے کہ حضور نے فرمایا علی جو منی وانا من العلی. سبحان اللہ. میں علی سے علی مجھ سے ہے. وہ علی حضور نے کہا یہ مجھ سے میں اس سے. اور قرآن نے کہا نسانا و نساکم اور اس کے بعد کا وانفسنا وانفسکم. اپنی عورتوں کو لاؤ اور ہم اپنی عورتوں کو لائیں اور تم خود آؤ ہم خود آئیں. تو یہ انفسنا تم اپنی جانوں کو لاؤ ہم اپنی جانوں کو لائیں. تو حضور نے بیٹوں کی حیثیت سے حسنین کو لیا عورتوں کی حیثیت سے فاطمہ کو لیا اور اپنی جان کی حیثیت سے اکیلے نہیں گئے بلکہ خود گئے اپنی جان لے کر گئے. علی کا نام جان مصطفیٰ ہے. علی کا نام جان مصطفیٰ ہے. اسی لیے جان کی حیثیت سے